अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबसे पहले नमाज़ों की पाबंदी करें और दुरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से पढ़ने की आदत डालें। इसकी बहुत बरक़ात है। काफ़ी दिनों के बाद वीडियो बना रहा हूँ, बस ज़रा बीच में बीमार हो गया था, माफ़ी चाहता हूँ। डीएचए वैली के हवाले से कि कुछ दिन के बाद बनानी पड़ रही है, और बनाने का जिसे कहते हैं मकसद भी समझ लें। कुछ ख़ास ऐसा नहीं मैं कह सकता, मैं शुरू में ही बता दूँ आपको कि कोई डेवलपमेंट हो तो इंसान आपको बताए कि हाँ जी कोई मेजर डेवलपमेंट आ गई है, कोई पॉलिसी आ गई है, या कुछ ऐसी बात कि जिससे आपको कुछ फ़ायदा हासिल हो तो मैं बताऊं भी। तो फजूल की उसके ऊपर हाँकते रहना तो उसके अंदर ना आपको ये नहीं मज़ा आएगा, ना उसका कोई मकसद एक होगा। असल चीज़ है कि आपको सही और असल मालूमात मिल जाए किसी तरीके से। अब इसके लिए मालूमात के हवाले से या कोई डेवलपमेंट के हवाले से तो मैनेजमेंट ही जब अपने प्रोजेक्ट के साथ वफादार ना हो, और डीलर माफिया अपने प्रोडक्ट के साथ वफादार ना हो, वही बस अपने जो वहाँ के इन्वेस्टर्स हों, जो खरीदो फरोख्त कर रहे हों या ले रहे हैं चीज़ या जिन्होंने चीज़ ले के रखी हुई है, उन्हीं के हक में ना हो, वो तो उस प्रोजेक्ट का क्या हाल होता है, वो डीएचए वैली जैसा ही होता है। क्योंकि लोकेशन जिसकी अच्छी हो वहाँ पर, जिस तरह मैं आपको इसके बारे में पहले कई मरतबा बता चुका हूँ, बार बार एक बात कि कलर सईदा आपके लिए बहुत की पॉइंट है जो किसी सोसाइटी के पास नहीं है। जितनी भी कहीं पे भी सोसाइटियाँ बन रही हैं पिंडी इस्लामाबाद में, तो वो की पॉइंट नहीं है। लेकिन अभी एक मैंने अपने कमेंट्स में देखा कि एक हैं मेरे व्यूवर्स देखने वाले, उन्होंने मुझे कहा कि भाई आपने कहा था सितंबर के तक वेट करें, तो उस बारे में तो मैं अब भी उस बात पर कायम हूँ। उसकी वजूहात भी बता देता हूँ कि सारा निज़ाम जो तलपट हुआ, कुछ ने क्या यानी इशू बनाए, मुल्की हालात तो आपके सामने ही हैं सारे, वो बद से बदतर होते चले गए। और ये सारे ही हमारे पॉलिटिशियन जितने भी सियासतदान हुक्मरान, उनकी वजह से ही होता चला गया। लेकिन डीएचए वैली मैनेजमेंट का भी इसके अंदर खुद का भी अपना किरदार रहा है डेवलपमेंट के हवाले से कि 16 साल तो इसका तो कोई जवाब नहीं है ना, इनके पास किसी के पास भी नहीं है। बस ये कह देंगे कि छोड़ दो, 16 साल छोड़ो, अब के साल देखो। अब 16 साल में सिर्फ एक साल काम हो जाए, उसको हम बस पढ़ते रहें, उसके बाद फिर काम रुक जाए। तो उस हवाले से एतराज़ करें तब भी हम बुरे बन जाते हैं कि यार हक के ऊपर क्यों बात कर रहे हो, हक क्यों मांग रहे हो। तो इस हवाले से बार बार एक ही बात को बहस करते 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 कुछ भी हम कर लें, कोई उसका रिजल्ट नहीं निकलना। अब मैं सितंबर तक का क्यों कह रहा था, उसकी मैं वजह बता देता हूँ कि जी 8 फरवरी इलेक्शन डेट है, ठीक है, जो कि नज़र आ रहा है कि इलेक्शन हो जाने, और किस पार्टी ने आना है इसका भी हर किसी को बखूबी अंदाज़ा है, और किस तरीके से आना है उसका भी हर किसी को अंदाज़ा है कि क्या इनका जिसे कहते हैं एक चीज़ का बनना है गठजोड़, तो उस चीज़ का भी सारा अंदाज़ा है। लेकिन इस पार्टी के मुतालिक कहा जाता है कि भाई ये प्रॉपर्टी के हवाले से नहीं, यानी उस हिसाब से रहता है, लेकिन कंस्ट्रक्शन के हवाले से कि जी ब्रिजेस बना लो, तो ये बहरहाल सियासी की बात अलहदा मैं किसी टॉपिक पे करूँगा, लेकिन ये डीएचए वैली के हवाले से हो रही है। तो लेकिन इसके अंदर गौर जो करने वाली बात है ना, जिस वजह से मैं सितंबर का कह रहा हूँ आपको, तो उसमें सिर्फ आप ये बात को गौर करें कि मैदान में हो क्या रहा है। अब ये देखें ना, ब्लू वर्ल्ड सिटी, साद नज़ीर साहब, ये भी इनका भी पार्टी से ताल्लुक़ है, ठीक है, नज़र आता है बाकायदा। तो ये भी एक वही है ना, डेवलपर ही एक सोसाइटी बना रहे हैं। फिर अलीम खान साहब का नाम ले लें, ठीक है, वो भी इसमें है। मलिक रियाज फिल वक्त फंसे हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये तो एक ज़ाहिरी एक किरदार होता है जो दिखाया जाता है, सिंपल सा कि जी पता नहीं क्या हो गया, कब्जे हो गए, चीज़ें जायदादें जब्त हो गई, ये हो गया। मलिक रियाज बहरिया टाउन एक बहुत बड़ा नाम है, ठीक है ना। तो ये कितनी दफ़ा हो चुका है मुल्क के अंदर कि भाई ये जायदादें जब्त, इनको तो जायदादें वापस भी मिल जाती हैं, और अगर ना भी मिलें तो लुटता कौन है, आम आवाम ही लुटी हुई है ना। प्लाट तो आम आवाम ने खरीदे हुए हैं, उनको क्या हुआ, नुकसान तो उनका हुआ, इनका क्या गया, कुछ भी नहीं। तो ये तो एक कहानियां हम सुनते ही चले जाएंगे, और फिर पीछे मलिक रियाज का ये कुछ भी नहीं होता, ये टाइम गेन टैक्टिस हैं। तो उसके पीछे फिर एक पूरी पार्टी है, पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब का एक पूरा हाथ है। तो ये इतनी आराम से नहीं जाएगा। बात को मैं इस नज़र के हवाले से देख रहा हूँ, ठीक है ना, कि भाई यहाँ पर आके हालात ये, इन्होंने टैक्स इकट्ठा करना है। अब आप ये कह लें कि $70 अरब जो है 3 सालों में देना है।
یہ کہاں سے لائیں گے؟ لازمی بات ہے کہ منسٹری نکالیں گے یا پراپرٹی کے حوالے سے کوئی آسانی دیں گے تو جو اوورسیز ہے وہ لے کر آئے گا نا، کہ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کرے پاکستان میں، ورنہ تو یہ سیٹلمنٹ اوورسیز کی باہر ہی ہو جاتی ہے، جو پاکستان میں آتا ہی نہیں ڈالر۔ تو اگر وہ اس طریقے کی سسٹم بنائیں گے کہ ڈالر پاکستان میں آئے گا تو آخری پالیسی یہی بنے گی۔ اور اگر انہیں ڈالر چاہیے، یہ چاہتے ہیں، یہ میں نے نام آپ کے سامنے لیے، سعد نذیر، علیم اور یہ ملک ریاض صاحب، اور یہ پیپلز پارٹی کا جو ملک زرداری صاحب کا، یہ پیچھے ایک ہاتھ ہے۔ اور اس کے علاوہ انہی کی انویسٹمنٹیں ہوئی ہوتی ہیں پولیٹیشنز کی، پراپرٹی میں بھی بہت بڑے پیمانے کے اوپر کئی جگہوں پر، کوئی رنگ روڈ سے فائدہ اٹھا رہا ہوگا، کوئی سوسائٹیوں سے فائدہ اٹھا رہا ہوگا، یہ ایک سرکل گھماتے ہیں باقاعدہ نا۔ تو اب اس حوالے سے اگر یہ اس چیز کو ٹیکس کو انہوں نے اکٹھا کرنا ہوگا، ایک انہوں نے سوسائٹیاں اٹھانی ہوں گی اپنی، جن کی اپنی سوسائٹیاں ہیں جو اس کا بزنس کر رہے ہیں، وہ اگر اس چیز کو نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ زیادہ تر تو ان کے پاس دو ہی رستے ہوتے ہیں، آج اٹھانے کا وقت آ گیا ہے تو آج گرانے کا وقت آ گیا ہے۔ اگر انہوں نے چیز لوگوں کو نہیں دینی ہوگی، ڈیلیور نہیں کرنی ہوگی، اپنا مال بیچ چکے ہیں، پیسے اکٹھا کر چکے ہیں، تو ڈیلنگ ٹیکٹکس کھیلیں گے، ٹھیک ہے؟ یا پھر وہ کہیں گے کہ نہیں یار، ہم ایک آئیں اگر پارٹی کے اندر، اور اس حوالے سے ادھر ہم پریشر ڈال سکتے ہیں اور اس جو ہے بزنس کو کھلوا سکتے ہیں کہ اکانومی کے حوالے سے بہتری اس میں لا سکتے ہیں، تو وہ رستہ اختیار کریں گے، اور جو کہ میں بھی اس بار ہو جانا ہے، کیونکہ جو نظر آ رہا ہے تو یہ ہر سائڈ کھلے گی انشاءاللہ تعالی، تبھی مسئلے کا حل نکلے گا، ورنہ آپ میں ہم جتنا بھی کرتے رہیں اس کا کوئی حاصل حصول نہیں ہے۔ ہر کام جگہ پہ کام رکا ہوا ہے، صرف کبھی ڈسکاؤنٹ کہا جا رہا ہے تو کبھی کہیں جگہ کہا جا رہا ہے سوسائٹی کے لیول کے حساب سے، ٹھیک ہے؟ ایک آپ لوگوں کو ذہنی وہ اس کا شکار بنایا جا رہا ہے کہ یار بیچ دو، یہ لے لو، جیسے ڈی ایچ اے ویلی میں کہا جاتا ہے کہ جی نان بیلٹ فائل بیچ دو، بیلٹ لے لو۔ یار نان بیلٹ بیچ دو تو کوئی خریدے گا کون؟ ان کا اس سوال کا جواب کسی کے پاس، پختہ جواب کسی کے پاس نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یا کوئی مرجنگ پالیسی آئے تو بندہ کہے بھی یار، ایک لاجک بات سامنے آئے کہ یار اس کا کوئی فائدہ ہوگا ڈی ایچ اے ویلی کو، اگر چلو جی فائل بھی دیتے ہیں ہم، اس کا ہوگا کہ وہ مارکیٹ میں ہی رہنی، اس کا کوئی فرق تو نہیں آیا نا؟ اس کا کوئی لاجیکلی جواب ان کے پاس ہے ہی نہیں۔ تو یہ ساری گیم اس چیز کے اوپر چل رہی ہے۔ تو میں ستمبر کا اب بھی اپنی بات کے اوپر قائم ہوں کہ اگر ملک کے ساتھ وفادار لوگ آ گئے کہیں پہ بھی، کیونکہ اتنے سالوں میں تو کبھی میں نے نہیں دیکھا کہ ملک کے حوالے سے، اس کی ترقی کے حوالے سے یہ پولیٹیشنز آئے ہوں اور ترقی ہوئی ہو، ٹھیک ہے؟ تبھی یہ اتنے لوگ یعنی نکلے ہوئے ہیں، بس فائلیں بیچو اور فائلیں بیچ کر نکل جاؤ۔ یہ کتنا ایک مافیا بیٹھ چکا ہے، پھر اس کے بعد ڈیلر مافیا آ گیا، وہ الگ جینا حرام کر دیتا ہے، ہر طرح طرح کے فراڈ قانون کے حوالے سے کہاں پر جائیں گے؟ کچھ یعنی اس چیز کا کنٹرول نہیں ہے۔ بس دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جسے کہتے ہیں ہم سب کو ہدایت دے اور ملک کا ایسا نظام ہو جائے، اور جسے امید پر دنیا قائم ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس حوالے سے کہا جا سکتا ہے کہ شاید اب ان کو سمجھ میں آ جائے کہ ملک اس نہج پہ پہنچ چکا ہے، عوام بھوکی مر چکی ہے، تو ہم اب اپنے جسے کہتے ہیں نا ہاتھ پیچھے کر لیں، کنٹرول کر لیں سسٹم۔ اگر یہ بھی نہ کیا تو پھر اللہ ہی مالک ہے ہم سب کا کہ کیا ہوتا ہے۔ یہ خواب دکھانا، گھر بنا لیں گے، یہ بنا لیں گے، یہ اس طرح کہنے سے نہیں ہوتا، یہ امپلیمنٹ سے ہوتا ہے، سارا کرنے سے کہ جی ابھی پلاٹ سستا ہے تو کنسٹرکشن ایسی کر دی، حالات مہنگائی کے حوالے سے کہ تب بھی انسان نہ بنا سکتا۔ تو ان کی باتوں میں جو میں نے آپ کو بتانے کا مقصد تھا ایک بھائی کا کہ بھائی کئیوں نے کہا مجھے کہ ستمبر کے حوالے سے آپ نے کہا ہوا تھا، اس کی میں نے پوری ایک وضاحت دے دی ہے، میں نے کیوں ستمبر کے حوالے سے کہا ہوا تھا، کہ بھائی اس کا پورا ایک بیک گراؤنڈ ایک چیز تھی، سسٹم سارا۔ اور ابھی بھی میں اس بات پہ قائم ہوں کہ ستمبر تک انشاءاللہ تعالی کچھ نہ کچھ بہتری آ جائے گی جون بجٹ کے بعد، اور اس سے آپ کو بھی اس کا فائدہ نظر آ جائے گا انشاءاللہ تعالی، اگر ملک کے سسٹم کے لیے یہ بہتری کی نیت سے جو بھی حکمران آتے ہیں اگر، تو اس سے ہی سب بہتری آئے گی، یہ زبانی کلامی دعووں سے نہیں آئے گی۔ بس قرضے لیتے جائیں گے یا قرضے چڑھاتے جائیں گے، رول اوور کرتے جائیں گے، صرف اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا۔ تو مہربانی کریں، الیکشن بھی آ رہی ہیں، ووٹ کو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ ڈالیں نہ ڈالیں، جو بھی ہے وہ سوچ کے ڈالیں کہ ملک کی بہتری کے لیے کوئی واضح پالیسی دے، جو کہ ہمارے جتنے بھی سیاستدان ہیں وہ دیتے نہیں ہیں واضح پالیسی کے، جس سے نظر آئے تو
یہ سب کچھ ہوگا، اس میں بہتری آئے گی۔ تو ڈی ایچ اے ویلی کے حوالے سے بھی یہی کہا جائے گا کہ مینجمنٹ اپنے پروجیکٹ کے ساتھ وفادار ہوگی، یہاں کے ڈیلرز اس پروجیکٹ کے ساتھ وفادار ہوں گے تو بہتری آئے گی، ورنہ یوں ہی لوٹ مار کھسوٹ یہی سارا سسٹم چلتا رہے گا اور کچھ نہیں ہوگا۔ اور یہ کب تک کر لیں گے؟ اس کے بعد اپنے رسک کو ہی بند کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کر دیے گا۔ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔